بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آپ کا دوست غلام مرتضیٰ، تسی دیکھ رہے ہیں مرتضیٰ ٹی وی۔ دوستو ماشاءاللہ دے اج کمنٹ آنے چاہیے نے دوستاں لئی، ایک خوبصورت ہیرا لے کے آ گئے ماشاءاللہ، تے ہے وی ہیرا۔ دوستو دوسرا صبح سوئی ہے ماشاءاللہ، چیک کرنا ہے پٹھا اور ایک ہڈی دی چوٹی ماشاءاللہ، ویکھو پٹھا ماشاءاللہ، چوٹی دا کمال دا پٹھا لگیا، گٹھا مل لینیا نے، دو دو گٹھاں دے پٹھا ہے، کھڈا ویکھ لو ماشاءاللہ، اور پنڈا لائی پھر دی ہے۔ کڈی بھی چھوٹی ہوئے دوستو، کڈی بھی پلیئر ہوئے، سو تے ایک واری اجڑ جاندی ہے، کل سوئی ہے، مجھ تو بیٹھا کھلوتا نہیں جاندا سی، مالک دا کہنا ہے، تے اس ٹائم کل سوئی ہے، اج دوسرا بولا تیسرا بولا چونا ہے انہاں نے، اور ماشاءاللہ پی ڈی والے تھان لگے نے چارے، اور پنڈا لائی پھر دی ہے ماشاءاللہ، تے کمنٹ آنے چاہیے نے، ویکھو پٹا جو باہر بہانا ہے کہ نہیں ماشاءاللہ، اور وکھی چیک کرنی دوستو، چار انگل دی وکھی ہے دیکھو، اور ماشاءاللہ من من دی اکھ لگی ہے، کنڈا سنگھ یہو جیا سر زاراں چوں ایک میں لگیا ہوندا ہے دوستو، بوتھی بالکل نکی جی، مچھ ناساں بگیاں میں دیاں ماشاءاللہ، ایک ہیرا دوستاں نے لے کے آندا ہے، لینے دینے مقدر، اور پشم ویکھ لو ماشاءاللہ، تنی کولی بالکل نہیں ہے، ماشاءاللہ پنڈا لائی پھر دی ہے دوستو، لینے دینے مقدر نصیب ماشاءاللہ، اج ایک تحفہ دوستاں نے لب کے لیندا ہے، انہاں نوں کہندے نے دو دو گٹھاں باہر وانا، اور ماشاءاللہ تازہ سوئی ہے بالکل دوستو، کنی ویکھ لو ماشاءاللہ، نجڑی لمی، کنڈا سنگ چھوٹا چھوٹا سنگ لگیا ہے، ویکھو ماشاءاللہ، سر مجھ نوں بڑا سونا، باڈی چنگی، میں نوں ہر پاسوں میں ماشاءاللہ خوبصورت ہے دوستو، لینے دینے مقدر، مگر کٹا ہے، کل سوئی ہے دوستو، ناڑوا دیکھ ویسے ہی دسی ہے، دیکھو دوستو بالکل کل سوئی ہے، اور پیور دریا دی مجھ، دریا تو آئی ہے، پوچھ لینا ہے بھائی ہوراں تو کی اندر ریکارڈ ہے، چل نوں کھول ہاں پیڑے تو چڑھ کے، ماشاءاللہ انہاں نوں کہندے نے پنڈاں دے وانے، ٹوراں چیک کرنیاں نے مجھ دیاں دوستو، ماشاءاللہ قد چنگا میں انہوں پھل نہیں اتنے، ماشاءاللہ انہاں نوں کہندے نے فٹ فٹ وانا باہر دوستو، ماشاءاللہ ماشاءاللہ انہاں نوں کہندے نے فٹ فٹ وانا بار، دیکھو دوستو پنڈا لائی کھلی کہ نہیں دوستو، چیک کرنا ہے انشاءاللہ، سو دوہری کیتی کھلی ہے، انہاں نوں کہندے نے شہزادے ماشاءاللہ، چنگی نسل ذات والی مجھ، چارے تھن پیڑھی والے نے، پر ٹور لاؤں کھلی گل ماشاءاللہ، ٹوراں چیک کرنیاں مجھ دیاں دوستو، قد ماشاءاللہ چنگا میں نوں، کیونکہ تازہ سوئی ہے دوستو، نوائی نوں ہوئی نہیں، لبڑی تبڑی ہوئی ہے، ہیرے نے کہڑے جلیاں جی پچھانے جاندے نے دوستو، تے ماشاءاللہ اے ہیرا، کوئی شک نہیں اندے جو، اور ونڈاں چنگیاں ماشاءاللہ، تھن چنگا لگیا دوستو، دوسری بھائی ہوراں نال گلاں کرنے، السلام علیکم، وعلیکم السلام بھائی جان، کی حال ہے؟ خیر شکر ہے بھائی جان، کنویں سوئے اپنی مجھ؟ دوسرا سوا راتی سوئی ہے بھائی جان، دوسرا سوا سوئی ہے راتی سوئی، شام کو سوئی ہے، اچھا پہلے سوئے دا کی اندر ریکارڈ ہے؟ پہلے میں بچے نوں چھڑ کے 8 سر ڈنگ دا کردی رہی، 8 کلو ڈنگ دا کردی رہی، 16 کلو کردی رہی، اچھا ایتی تے زیادہ ہی کرے گی، ہاں تے ہن دے کری مر راتی میں سوئی سو کے کری ڈنگر گھٹ جاندا، تسی اپ سمجھدا ہو، ہاں بالکل، کڈی بھی کوئی پلیئر ہوے سو تے ایک واری اجڑ جاندی، میں نسلدار گھر دی شادی والی گارنٹی والی، میں ٹینشن لون دی لوڑ کوئی نہیں، ائی سمجھ، ماشاءاللہ تیری ماں چنگی ہے، نسل ذات چنگی، میں انو اکیلا حکم نہ دودھ میں چنگا کرسی، سمجھی پر نہ پر میں لسی، ماشاءاللہ پنڈا لائی پھر دی دوستو، اچھا بھائی موسن ایندا پیار محبت والا مول دس،
ਬੋਲ ਤਾਂ ਕਰਾਵੋ ਤਾਂ ਪੰਜ ਵੀ ਕਰਨਾ ਸਾਢੇ ਪੰਜ ਵੀ ਕਰਨਾ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਲੱਖ ਦੀ ਮਹਿਲਾ ਲਵੇ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਲੱਖ ਦੀ ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਆਉਂਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਹੋ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਹੋਏਗਾ ਜੀ ਜਾਇਜ਼ ਮੁਨਾਸਬ ਜਾਗੀ ਬਿਲਕੁਲ ਰੇਟ ਸਹੀ ਜਾਇਜ਼ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜ ਲੱਖ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈ ਵੀ ਹੀਰਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੀਰੇ ਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਲੱਭਦਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੱਝ ਜੇ ਸੂਤ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਉੱਜੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਖੋ ਵਾਨਾ ਔਰ ਆਹ ਦੁੱਧ ਵਾਲਾ ਵਾਨਾ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵਾਨੇ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਚੁਈਂਦੀ ਹੈ ਨੁੱਚੜ ਜਾਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਬੁਰੀ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਬਚਾਏ ਤਾਂ ਮੱਝ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਗੋਸ਼ਤ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੁੱਧ ਵਾਲਾ ਵਾਨਾ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏਗੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਮਿਲਣੇ ਅੱਛੀ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।